خواتین کے عالمی دن پر ایوان بالا میں نئی تاریخ رقم چیئرمین سینٹ نے اجلاس کی صدارت سینیٹر کرشنا کماری کے حوالے کر دی کرشنا کماری نے کہا کہ بہت فخر محسوس کر رہی ہوں یہ سب پاکستان کی وجہ سے ہے کرشنا کماری سندھ سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر سینیٹر منتخب ہوئی ہیں سینٹ میں خواتین کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی قرارداد میں کہا گیا کہ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں